بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں ہوں آپ کے ساتھ محمد مدثر. آج ہم لوگ بات کرنے جا رہے ہیں اقرا یونیورسٹی چک شہزاد نگر کیمپس، اسلام آباد کیمپس اور اس کے ساتھ ساتھ کراچی کے اندر جتنے بھی کیمپسز ہیں ان کے فال 2024 کے ایڈمیشن پروسیس کے حوالے سے. اقرا یونیورسٹی چک شہزاد نگر کیمپس اور اس کے ساتھ ساتھ اسلام آباد کیمپس اور کراچی کیمپس نے اپنے فال 2024 کے ایڈمیشن کا آغاز کر دیا ہے. اب ہر کیمپس کے اندر الگ الگ کیسے اپلائی کرنا ہے، ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا کیا ہے، کون کون سا کیمپس کون کون سا پروگرام آفر کرتا ہے، فارم کو کیسے فل اپ کرنا ہے، ایچ اینڈ ایوری تھنگ ان شاء اللہ ہم لوگ اس ویڈیو کے اندر ایکسپلین کریں گے. لیکن میں اپنے آنے والے تمام نیو ویورس سے ریکویسٹ کروں گا، پلیز ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ کریں تاکہ آپ آنے والے ہر قسم کی جاب، اسکالرشپس، ایڈمیشن اور تمام لیٹسٹ اپڈیٹ آپ کو وتھ دا بیسٹ آف ٹائم ملتی رہے. اب بات یہ ہے کہ آپ کے بینیفٹ کے لیے ہم نے ہوم اپلائی کی بھی سروس شروع کی ہے. آپ پاکستان یا انٹرنیشنل لیول کسی بھی جاب، کسی بھی اسکالرشپ پہ، کسی بھی جگہ ایڈمیشن کے لیے بھی اپلائی کرنا چاہیں تو آپ گھر بیٹھے ایک کال اور ایک میسج پر اپلائی کروا سکتے ہیں. ہم آپ کا اپلائی، آپ کا بینک کا چلان، آپ کے ڈاکومنٹ ایزیز، پرنٹ ٹیسٹ، ساری ذمہ داری ہماری ہوگی. اس کے لیے آپ کو کسی بینک، کسی ادارے، کسی شاپ یا کسی بھی تھرڈ پرسن کے پاس آنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. سمپلی آپ گھر بیٹھے ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ کانٹیکٹ کریں گے اور تمام انفارمیشن کو فلی حاصل کر کے ود منیمم کاسٹ کے ساتھ آپ اپلائی کروا سکیں گے. اب یہاں پہ جیسا کہ فال 2024 کے ایڈمیشن کا جو آغاز چک شہزاد نگر کیمپس میں ہو گیا، اسی طرح پاکستان کی تمام ادر یونیورسٹی کے اندر بھی ایڈمیشنز اوپن ہو چکے ہیں. اب سب سے پہلے ہم لوگ چک شہزاد نگر کیمپس کے اندر بات کرتے ہیں کہ اس کے جو فال 2024 کے اندر ایڈمیشنز اوپن ہوئے ہیں، پنتھیزا ٹیکنالوجی، ریڈیولوجی، ڈینٹا ٹیکنالوجی، آپٹومیٹری، یہ الائڈ ہیلتھ سائنسز کے تمام پروگرامس ہیں. اسی طرح یہاں پہ میرے سامنے جو ایڈورٹائزمنٹ موجود ہے، نیوٹریشن بھی اویلیبل ہے. اب یہاں پہ اگر ہم لوگوں نے اپلائی کرنا تو میں سب سے پہلے آپ کو بتاتا چلوں، اسلام آباد کیمپس کے لیے اپلائی کرنا تو اس کی ایک الگ ویب سائٹ ہے، چک شہزاد نگر جو کیمپس ہے اس میں اپلائی کرنا تو اس کے اندر ایک الگ ویب سائٹ ہے، اور اقرا کراچی کے جتنے بھی کیمپس ہیں اگر ان میں اپلائی کرنا تو ان کے لیے الگ کیمپس کی ویب سائٹ ہے. یہاں پہ آپ نے سرچ آؤٹ کرنا اقرا یونیورسٹی. جیسے آپ اقرا یونیورسٹی چک شہزاد نگر کیمپس سرچ آؤٹ کر لیں سب سے پہلے، اسی طرح میں سرچ آؤٹ کر اقرا یونیورسٹی، ٹھیک ہے، اقرا یونیورسٹی یہاں پہ میں سرچ آؤٹ کر رہا تو یہاں پہ اقرا یونیورسٹی کراچی اوپن ہو جاتا ہے. یہاں اقرا یونیورسٹی ایک اور بھی ہے، یہ الگ الگ میں ٹیب اوپن کر رہا ہوں، یہاں پہ تینوں کو الگ الگ ایکسپلین کروں گا، ٹھیک ہے. یہاں پہ آپ اسلام آباد کیمپس کو سرچ آؤٹ کر لیں. اب تینوں میں یہاں پہ میں آپ کو فرق دکھا دوں گا کیونکہ آپ کو آئیڈیا ہو جانا چاہیے. ان کی ویب سائٹ کے لنک کے اندر بھی فرق آپ کو نظر آئے گا، یہاں پہ بھی آپ دیکھ سکیں گے. یہاں پہ آپ دیکھ لیں کہ جو اگر ہم لوگ ویب سائٹ کو اوپن کریں، سب سے پہلے میں چک شہزاد نگر کیمپس کو ایکسپلین کرتا ہوں. یہاں پہ ان کی ویب سائٹ پہ جائیں گے تو یہاں پہ آپ کو ٹور لکھا ہوا نظر آئے گا، ٹھیک ہے. جب آپ موسٹلی اسٹوڈنٹس کیا کرتے ہیں، ان کو پریشانی ہو رہی ہوتی ہے، ان لوگوں نے کرنا ہوتا ہے اسلام آباد کیمپس کے اندر، وہ اپلائی کراچی کیمپس میں کر دیتے ہیں. تو کراچی کیمپس میں کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں وہ اسلام آباد کیمپس میں کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ تینوں یونیورسٹیز کے الگ الگ کیمپسز کی نام ایک ہی ہے لیکن ویب سائٹ الگ الگ ہیں. ہر یونیورسٹی، ہر کیمپس الگ الگ پروگرام آفر کرتا ہے، سو ان کے پروگرام کی ریکوائرمنٹس بھی الگ الگ ہیں. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں الائڈ سائنسز کے پروگرام اویلیبل ہیں، یہاں پہ فیکلٹی، یہاں پہ ایڈمیشن کا پروسیجر ہے، یہاں پہ انٹری ٹیسٹ ہوتا ہے، یہاں پہ اسکالرشپ ہے، یہاں پہ فیس اسٹرکچر ہے، ہر پروگرام کا فیس اسٹرکچر ہے. اب جو اقرا یونیورسٹی جو آفر کرتی ہے، چک شہزاد نگر کیمپس پروگرام آفر کرتی ہے، ہم اس کو تھوڑا سا ایکسپلین کر لیتے ہیں. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہاں پہ باٹم پہ آ جائیں، ویب سائٹ کو تھوڑا سا گو تھرو کریں، آپ کو یہ نظر آ رہا ہوگا. اسی طرح یہاں فیکلٹی ان کی اویلیبل ہے، الائڈ سائنسز کے پروگرام ہے، بزنس کے پروگرام ہے، کمپیوٹر کے پروگرام، یہاں پہ دوسرے پروگرام آپ دیکھ لیں. یہاں پہ میرے سامنے ڈاکٹر فارمیسی کروایا جاتا ہے، اس کی فیس 2,03,000، جو ٹوٹل فرسٹ سیمسٹر کی جو فیس ہے 2,23,970 روپے ہے. یہاں کریڈٹ آر کی فیس ہے بتائی گئی. یہاں پہ ڈاکٹر فزیکل تھراپی ہے، بی ایس نرسنگ ہے، 1,28,070 روپے، مطلب 1,29,000 روپے. اس طرح ہر پروگرام یہاں پہ آپ کے سامنے کروایا جاتا ہے اور ان کی فیس اسٹرکچر آپ کے سامنے اویلیبل ہے. اب اگر آپ نے اقرا یونیورسٹی جو ہمارا چک شہزاد نگر کیمپس ہے تو یہاں پہ اپلائی کرنا، یہاں پہ آپ نے ہاؤ ٹو اپلائی کا پروسیجر یہاں پہ آن لائن اپلائی کرنا ہے. یہاں پہ آن لائن اپلائی کی ٹائپ پہ کلک آؤٹ کریں گے، جیسے کلک آؤٹ کریں گے تو آپ کے وہ ایڈمیشن فارم جو ہے وہ اوپن ہو جائے گا، جہاں پہ آپ نے جا کے پراپر فارم کو فل اپ کرنا ہے. یہاں پہ آپ اپنی فارم کو اقرا جو چک شہزاد نگر کیمپس ہے اس کے اوپر یہاں پہ کلک آؤٹ کریں گے. نیو اسٹوڈنٹ ہیں تو یہاں پہ سب سے پہلے آپ اپنے فارم کو فل اپ کر کے یہاں پہ آپ لوگ اپلائی کر سکیں گے. اب میں جاتا ہوں بیک، تھوڑا سا ہم لوگ بیک جا کے اپلائی کرتے ہیں. یہاں پہ آپ آ جاتا ہے اقرا یونیورسٹی جو کراچی کے کیمپسز ہے. یہاں پہ آپ اگر پروسیجر سٹارٹ کریں گے تو آپ کا اپلیکیشن پروسیس، یہ بلڈنگ آپ دیکھ رہے ہیں کراچی چک، سوری اسلام آباد جو چک شہزاد نگر کیمپس ہے اس کی بلڈنگ ہے. یہاں پہ اگر میں بات کروں کراچی کے حوالے سے تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہاں پہ آپ کو سپرنگ 2024 نظر آ رہا ہے، لیکن سپرنگ 2024 نہیں، اب فال 2024 کے ایڈمیشن بھی پہنچ چکے ہیں. یہاں پہ آپ لوگ کیا کریں گے، سب سے پہلے اپنا نیم، اپنا لاسٹ نیم، ای میل ایڈریس، اور جس بھی کیمپس کے اندر آپ اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں وہ کیمپس آپ چوز کریں گے. یہاں پہ اسلام آباد کیمپس کا یا کسی بھی کیمپس کا آپ نے یہاں سے چوز نہیں کرنا، آپ نے ان کے کیمپس کے الگ الگ جا کے اپلائی کرنا ہے. اب یہاں پہ جو ہے، یہاں پہ اپلائی کریں گے، آپ کی اپلیکیشن کنٹینیو پہ کلک آؤٹ کریں گے، اور میں اگزامپل سے گلشن کیمپس میں کرنا چاہ رہا ہوں. یہاں پہ سب پروگرام جو ہے الگ الگ ہیں، تو یہاں پہ آپ کنٹینیو پہ کلک آؤٹ کریں گے تو آپ کا کنٹینیو ہو جائے گا اور اپنا کا فارم جو ہے سکسیزفل ہو جائے گا، آپ اس کو انٹر کریں گے. اب جو اقرا یونیورسٹی اسلام آباد کیمپس ہے H9 کے اندر، اس کے حوالے سے ڈسکس کیا جا رہا ہے. یہاں پہ ان کے بھی ایڈمیشنز اوپن ہو چکے ہیں، یہاں پہ آپ کو سب کچھ
एक्सप्लेन किया जा रहा है, जहाँ पे आप देख सकते हैं फॉर्म को देख सकते हैं इजीली और इसको आगे प्रोसेसअप कर सकते हैं। यहाँ पे उनके प्रोग्राम्स कौन कौन से हैं वो आपको बताया गया है। यहाँ पे एडमिशन का प्रोसीजर आपको बता दिया गया कि एडमिशन का प्रोसीजर है वो क्या है। यहाँ पे मैं एडमिशन की टाइप पे क्लिक आउट करता हूँ, एडमिशन की टाइप के ऊपर जितनी भी फैकल्टी, जितना भी फीस स्ट्रक्चर हर प्रोग्राम का मुझे शेयर कर दिया गया। यहाँ पे अप्लाई नाउ की टाइप पे क्लिक आउट करेंगे तो आपका अप्लाई नाउ का भी ऑप्शन आ जाएगा, तो आप उस तरह फॉर्म को फिलअप करें। यहाँ पे जो जो प्रोग्राम ऑफर किए जाते हैं वो आपके सामने यहाँ पे बॉटम पे शेयर किए किए जा रहे हैं, आप इनको प्रॉपर तरीके से देख सकते हैं। लाइडल साइंसेज की ये डॉक्टर फार्मेसी भी ऑफर करते हैं। इस तरह यहाँ पे आपके सामने फीस स्ट्रक्चर ईच एंड एवरीथिंग सब कुछ आपको एक्सप्लेन कर दिया गया है। अब ये आपके ऊपर है कि आप कराची कैंपस में करना चाह रहे हैं तो कौन सी वेबसाइट को फॉलो करेंगे। कराची कैंपस में जिन लोगों ने करना है तो आपने करना है admissions.iqra.edu.pk। जिन लोगों ने शहजाद नगर कैंपस में करना है उन्होंने admissions.iuk.org. इस पे, और जिन्होंने दूसरा इस्लामाबाद H9 कैंपस में करना है तो इस वेबसाइट को जो है वो सर्च आउट करेंगे। तो मैंने तीनों वेबसाइट एक्सप्लेन कर दी है क्योंकि बहुत ज्यादा स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं। इन तीनों यूनिवर्सिटी के अंदर डिफरेंट डिफरेंट टेस्ट की रिक्वायरमेंट्स भी हैं, आप उनको फिलफिल करेंगे और अप्लाई करेंगे। आई होप कि आपको मेरी वीडियो डिटेल में अच्छी लगी होगी। मजीद इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को फॉलो करें, सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाजमी शेयर करें और हमारे दिए गए सामने व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट करें। जजाकल्ला, शुक्रिया।